کوئٹہ گلیڈیٹر اور اسلام آباد یونائٹڈ کے درمیان کھیلے گئے میچ کی صورتحال کچھ اس طرح ہے. اوپننگ بلے باز گربال اتنا زیادہ نہ کھیل سکے. اسلام آباد یونائٹڈ نے ایچ بی ایل پاکستان سپر لیگ پی ایس ایل کے 13ویں میچ میں کوئٹہ گلیڈیٹر کو جیت کے لیے 221 رن کا ہدف دیا. کراچی کے نیشنل بینک ارینا میں کھیلے جا رہے میچ میں اسلام آباد یونائٹڈ نے پہلے بیٹنگ کرتے مقررہ 20 اوور میں 6 وکٹوں کے نقصان پر 220 سکور بنائے. اسلام آباد کی جانب سے کولن منرو 38 رن بنا کر آؤٹ ہوئے جبکہ کپتان شاداب خان 12 رن بنا سکے. لیکن اس کے بعد اعظم خان اور آصف علی نے کوئٹر کے بولر کے خلاف چوکے چھکوں کی برسات کر دی. آصف علی نے 24 گیندوں پر 4 چھکوں کی مدد سے 42 رن بنا کر آؤٹ ہوئے جبکہ اعظم خان نے 42 گیندوں پر 8 چھکوں اور 9 چوکوں کی مدد سے 97 رن کی اننگ کھیلی اور وہ میچ کی آخری گیند پر بولڈ ہوئے ہو کر نروس 19 کا شکار ہو گئے. کوئٹہ گلیڈیٹر کے احمد خان اور محمد حسنین مہنگے بولر ثابت ہوئے اور دونوں نے بہترین 55 اور 52 رنز دیے. یہ کوئٹہ گلیڈیٹر کے لیے بہت ہی افسوسناک میچ تھا کیونکہ ان کو جیتنا چاہیے تھا. انہوں نے کوشش تو بہت کی لیکن اس کے باوجود اسلام آباد کے جو بلے باز چھائے رہے اور انہوں نے اپنے میچ کو گرفت میں رکھا اور کوئٹہ گلیڈیٹر 159 بنا کر آل ٹیم آؤٹ ہو گئے. میرے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پش